औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिर वल मुईन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी। मेहमान खुदा कोर्स और आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आज हमारा 27वां लेक्चर है। और जो हमारा मौजू है वो हमें ये बता रहा है कि हम अब इस कोर्स के अलविदा की तरफ और इख्तितामी मराहिल की तरफ बढ़ रहे हैं। और हमारा मौजू है अलविदाए माह खुदा। यकीनी तौर पे एक आखिरी हफ्ता हमारे पास अल्लाह ताला के इस नेमतों भरे और रहमतों भरे और बरकतों भरे एक महीने को अलविदा करने के लिए जैसा कि हमने इस्तकबाल किया था इस माह रमज़ान का, ऐसी ही इंशाअल्लाह ताला हम इस महीने को अलविदा भी करेंगे। चूँकि जो ग्रां कदर चीज़ें होती हैं या ग्रां कदर लोग होते हैं, उनका इस्तकबाल भी किया जाता है और उनका अलविदा भी किया जाता है। तो ये महीना इंशाल्लाह भी हम पढ़ेंगे कि किस तरह अलविदा किया जाना चाहिए और इस हवाले से कौन से चीज़ें हैं जो हमें आइम्मा अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की सीरत से मिलती हैं। तो आइए इंशाल्लाह इसको बाकायदा तौर पे स्टडी करते हैं। हमारी पहली हेडिंग है बेहतरीन दोस्त की जुदाई। और आप समझ गए होंगे हम कौन से बेहतरीन दोस्त को जुदा करने जा रहे हैं। और ऑफ कोर्स ये बेहतरीन दोस्त है और बेहतरीन दोस्ती थी। और दोस्त की जुदाई ग्रां अम्र होता है, एक मुश्किल काम होता है। तो अगर दोस्ती रही है माह रमज़ान से तो यकीनी तौर पे माह रमज़ान का अलविदा करना, अलबत्ता मैं इस पे नहीं कमेंट कर सकता कि अ, खुशी भरा लम्हा होगा या परेशानी होगी और मुश्किल होगा। एनी हाउ इसको पढ़ते हैं तो इंशाल्लाह में अंदाज़ा होगा कि किस तरह का एहसास होता है एक मोमिन को जब माह रमज़ान के अलविदाई लम्हात आते हैं। तो सो ये माह रमज़ान मुबारक का आखिरी जुमा था। अजीम सहाबी जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें देखा तो फरमाया कि जाबिर, तुम जानते हो कि ये माह रमज़ान का आखिरी जुमा है और अब इस महीने से अलविदा का वक्त आन पहुंचा है। सो ये रिवायत जो आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ, ये जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी रिवायत करते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी मुलाकात हुई माह रमज़ान के आखिरी दिनों में, जैसा कि हम भी आखिरी अयाम की तरफ बढ़ रहे हैं या बल्कि पहुंच चुके हैं, चूँकि आखिरी हफ्ता अमलन शुरू हो चुका हुआ है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें देखा। अच्छा, अब आपने देखा होगा, इससे पहले हम इस तरह की चंद चीज़ों को डिस्कस कर चुके हुए हैं। आइमा अहलुल बैत अलैहिस्सलाम ख़ास तौर पे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मासूमीन अलैहिस्सलाम ख़ास तौर पे अपने मानने वालों को इवेंट्स की तरफ मुतवज्जे करते रहते थे, आमादा करते रहते थे, तैयार करते रहते थे। इस तरह की गुफ्तगू उनके यहाँ होती थी कि वो अपने असहाब से कहते थे कि फ़लाँ वक्त आ गया है और इस वक्त में क्या होता है। सो जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी को भी यही कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जाबिर, ये तो माह रमज़ान का आखिरी जुमा है और गोया कि अब हम इस महीने को अलविदा कर रहे हैं और अलविदा का वक्त आ गया है। जाबिर ने पूछा, या रसूल अल्लाह, माह रमज़ान को कैसे अलविदा करूं? लोगों को अलविदा करना तो हमने सुना था, लेकिन एक महीना, एक वक्त को कैसे अलविदा किया जाए, माह रमज़ान को कैसे अलविदा किया जाए? ये एक आप कह लीजिए एक नई बात थी जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी के लिए। तो इसलिए फ़ौरन उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया कि अगर अलविदा का वक्त आ गया है तो ये बयान फरमाइए कि इस महीनों को कैसे अलविदा किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस महीने के आखिर में खुदा वंदे मुताल से यूं दुआ करनी चाहिए। इस महीने को अलविदा करने वाले जब इस महीने के आखिरी दिनों में आते हैं, आखिरी हफ्ते में आ जाते हैं, तो फिर इसको अलविदा करने के लिए परवरदिगार के सामने ऐसे दुआ करते हैं कि जो इंशाल्लाह भी हम पढ़ने लगे तो उस दुआ करने के अंदाज से मालूम होता है कि अब ये महीना उनसे रुखसत हो रहा है और वो इसको अलविदा कर रहे हैं। तो कौन सी दुआ है जो अलविदाए माह रमज़ान के तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाबिर इब्ने अब्दुल्ला अंसारी को तालीम फरमाई कि इस महीने के आखिर में खालिक कायनात से यूं दुआ करनी चाहिए? वो ये कि अल्लाहुम्मा ला तजअल हो आखिर अल अहदे मिन सियामिना इया हो। ऐ अल्लाह, इस महीने को मेरी जिंदगी के आखिरी रोजे करार न देना। ये एक मोमिन की मोहब्बत है इस महीने से। और इससे अंदाजा होता है कि मोमिन माह रमज़ान के गुजरने पर
شاید ان ان اے وے خوش نہیں ہوتا کہ کوئی مشکل ٹائم تھا اور کوئی آزمائش کا ٹائم تھا اور کوئی بڑی سخت بھوک و پیاس کا معاملہ تھا اور الحمدللہ اب یہ گزر گیا ہے اور ختم ہو رہا ہے خیریت سے. بلکہ مومن کو یہ ہوتا ہے کہ یہ دن ہوتے میرے پاس اور میں اور ان سے استفادہ کرتا. اس کی چاہت یہ ہوتی ہے کہ یہ دن میرے زندگی کے آخری دن نہ ہو, پلٹ پلٹ کے آتے رہیں. مجھے ایک سین یاد آ رہا ہے کہ ہم جب زیارات پہ جاتے ہوتے ہیں, اب فرض کیجئے باب الحوائی حضرت عباس علیہ السلام کے روضہ مبارک کے دروازے پہ کھڑے ہیں اور آخری سلام کر رہے ہیں, تو وہاں پر بھی ہم اسی طرح کے جملے کہتے ہوتے ہیں کہ اللہم لا تجعل ہو آخر زیارت من ایاہو, پروردگارہ یہ ہماری اس ہستی کی آخری زیارت قرار نہ دینا بلکہ ہمیں بارہا یہاں موقع دینا. تو عظیم مقامات پہ آپ کھڑے ہوں یا عظیم مواقع پر آپ موجود ہوں, اس وقت یہ دعا بنتی ہے اور یہ دعا ہم کرتے ہیں اور یہ ریکمینڈڈ ہے, اور یہ معصور دعائیں ہیں کہ آپ یہ دعائیں کریں کہ پروردگارہ یہ آخری وقت نہ ہو, یہ آخری مقام نہ ہو جہاں میں کھڑا ہوں. سو اس کا پہلا جملہ یہ کہ پروردگارہ اس مہینے کو, ان روزوں کو میرے زندگی کے آخری روزے قرار نہ دینا. اچھا, پھر اگر ہر سال ایک مومن یہ دعا کرتا رہے اور اللہ اس کی یہ دعا قبول کرتا رہے تو پھر تو اس کو کبھی موت آئے گی ہی نہیں. بالآخر کوئی ماہ رمضان تو ایسا ہوگا جو مومن کا آخری ماہ رمضان ہوگا. تو دعا میں بھی تو انسان کو ریئلسٹک ہونا چاہیے. تو ریئلسٹک اپروچ تو یہ ہے کہ انسان موت کے لیے بھی آمادہ رہے اور یہ بھی کبھی تصور کرے کہ یہ میرے روزے آخری روزے ہو سکتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دعا کے دوسرے حصے میں اس کو بیان فرمایا کہ پروردگارہ میری خواہش یہ ہے یہ مہینہ, یہ روزے میرے زندگی کے آخری روزے نہ ہوں, لیکن عین ممکن ہے یہ آخری ہوں تو پھر کیا ہوگا؟ فَإِن جَعَلْتَهُ, اگر یہ میرا آخری ماہ رمضان تھا. اس جملے پہ اگر میں اور آپ رک جائیں اور غور کریں, کیا پتا یہ ہمارا آخری ماہ رمضان ہو. کیسا استفادہ کیا, کیسی تیاری کی, کیسا گواہ بنایا, کیسا شفیع بنایا اس کو اپنے لیے, اور کتنا بڑا استفادہ کیا اتنی بڑی اپرچونٹی سے. عین ممکن ہے یہ ہمارا آخری ماہ رمضان ہو, کوئی گارنٹی تو نہیں ہے کہ اگلے سال کا ماہ رمضان ہمیں میسر ہوگا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کے اس حصے میں آغاز ہی اس جملے سے کیا, فَإِن جَعَلْتَهُ, پروردگارہ اگر یہ میرا آخری ماہ رمضان تھا, فَاجْعَلْنِي مَرْحُومًا وَلَا تَجْعَلْنِي مَحْرُومًا, پروردگارہ پھر مجھے مرحوم بنانا, محروم نہ بنانا. یہ تو بڑے خوبصورت الفاظ ہیں. یعنی اس کا سادہ ترجمہ یہ ہے کہ اگر یہ میرا آخری ماہ رمضان تھا تو میرا شمار ان لوگوں میں فرما کہ جن کو تو نے اپنی رحمت سے سرفراز کیا, جن پر تو نے اپنی رحمت کو نچھاور کر دیا. میرا شمار ان لوگوں میں نہ فرمانا جو اس مہینے میں تیری رحمت سے محروم رہ گئے. محروموں میں میرا شمار نہ ہو. مرحوم کا مطلب ہوتا ہے جس پر رحمت ہو. اسی لیے مرحومین کو ہم یہ کہتے ہوتے ہیں فلاں مرحوم, یعنی در حقیقت مرحوم کا جملہ کہہ کر ہم یہ دعا کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ہو اس پر. سو جس پر اللہ کی رحمت ہو وہ مرحوم ہوتا ہے, چاہے زندہ ہی کیوں نہ ہو. تو یہی دعا ہے کہ پروردگارہ اگر یہ میرے آخری روزے ہیں تو پھر میں تیری رحمت کے سائے میں رہوں, مرحوم رہوں, محروم نہ رہوں. یہ بڑی خوبصورت دعا ہے, مختصر سے جملے پر مشتمل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس مہینے کے آخری دنوں میں پروردگار سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ پروردگار یہ میرے آخری روزے نہ ہوں. عربی میں اس کو یاد کیا جا سکتا ہے اور انشاءاللہ یقینی طور پہ آپ اسکرین شاٹ لے لیں گے اور اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے. ایک وہ دعا تھی جو ہم نے ماہ شعبان کے آخری دنوں میں کی تھی, ایک وہ دعا ہے جو ہم اس مہینے کے آخری دنوں اور آخری ہفتے میں کر رہے ہیں. اور اس مہینے کے آخری ہفتے میں کی جانے والی دعا یہ ہے, اللہم لا تجعلہ آخر العہد من صیامنا ایاہ فَإِن جَعَلْتَهُ فَاجْعَلْنِي مَرْحُومًا وَلَا تَجْعَلْنِي مَحْرُومًا. اے جابر, جو شخص ان کلمات کو کہے گا تو دو باتوں میں سے ایک بات کو ضرور پا لے گا. اچھا, اگر ہم اس دعا کو پڑھتے رہیں تو فائدہ کیا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے فائدے کے بارے میں متوجہ فرمایا اور جابر سے کہا کہ اس دعا کا اثر یہ ہوگا کہ دو چیزوں میں سے ایک چیز اس کو حتماً جزماً قطعاً مل جائے گی. اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ اما بے بلوغ شہر رمضان من قابل, یا تو اسے اگلے سال کے روزے نصیب ہوں گے اس دعا کی وجہ سے, وہ اما بے غفران اللہ و رحمتہ, یا پھر اگر زندہ نہ رہا تو اللہ اس کی بخشش کر دے گا اور اپنی رحمت کا اس کو مستحق بنا دے گا, پس وہ اللہ کی رحمت و بخشش کا مستحق ٹھہرے گا. کیا کمال کی دعا ہے کہ اس کے نتیجے میں یا تو مجھے اگلے سال کے روزے ملیں گے, اور اگر مجھے نہ ملے اور میری موت اور
میرا زندگی کا سلسلہ جاری نہ رہا، تو اس صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر آخری دنوں میں تم نے یہ دعا کر لی اور تم اگلے ماہ رمضان تک زندہ نہ رہے، تو پھر اگلی چیز جو یقینی ہے وہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ کی بخشش اور رحمت تمہارے ساتھ ہوگی اور تم اس کے مستحق ٹھہرو گے۔ میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ، اپنی ذات سے میں امید کرتا ہوں، آپ سب سے امید کرتا ہوں، یہ خوبصورت دعا الوداع ماہ رمضان کا آغاز ہو ہمارا، اور اس دعا سے انشاءاللہ تعالی ہم ماہ رمضان کا آغاز کریں۔ آئیے سب مل کر پہلی مرتبہ اس دعا کو تلاوت کرتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہر نماز میں اٹھتے بیٹھتے اس دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں کہ اللہم لا تجعلہ آخر العہد من صیامنا ایاہ فإن جعلته فاجعلنی مرحوما ولا تجعلنی محروما۔ امام زمان اجل اللہ تعالی فرج و شریف کی توقیع کے مطابق ماہ رمضان کا الوداع اس مہینے کی آخری رات میں کرنا مناسب تر ہے، لیکن اگر امکان ہو کہ ماہ رمضان 29 دن کا ہوگا تو آخری دونوں راتوں میں الوداع کیا جا سکتا ہے۔ اچھا، اب جیسے الوداع کی ہم بات کر رہے ہیں، یہ وہ الوداع ہے کہ جس میں ہم الوداعی اعمال کرتے ہیں، یعنی الوداعی دعائیں پڑھتے ہوتے ہیں، جیسا کہ صحیفہ سجادیہ میں بھی آپ کو الوداعی دعا ملتی ہے۔ تو الوداعی دعا کب پڑھی جائے؟ ایک عین ممکن ہے کہ کسی شخص نے 29ویں روزے کو نہ پڑھی ہو، کہ میں 30ویں روزہ چونکہ آخری ہوتا ہے تو اس کو پڑھوں گا، 29ویں روزے کے بعد چاند طلوع ہو جائے شوال کا، اور وہ ماہ رمضان کو اس طرح الوداع کر ہی نہ سکے جیسا کہ فرزند حسین ابن علی نے الوداع کیا تھا، اس کے دل میں حسرت رہ جائے۔ تو امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام سے جو منقول توقیع ہے، جس کے الفاظ آپ پڑھ سکتے ہیں اپنے، جو آپ کے پاس PDF آئے گا اس میں بھی، کہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اس طرح کا جو الوداع ہے، جو آخر میں مفاتیح الجنان میں آپ جائیں گے، وہاں پہ آپ کو دیگر دعائیں بھی ملیں گی۔ اب ان دعاؤں کا بہترین وقت کون سا ہے؟ ان دعاؤں کا جو وقت ہے وہ 29 ماہ رمضان بھی ہے، اور اگر فرض کیجئے 29 کے بعد 30واں روزہ بن جاتا ہے تو دوسرے دن یعنی 30ویں روزے کو پھر الوداع کیجئے۔ ان دونوں دنوں میں لگاتار الوداع کیا جا سکتا ہے۔ یہ ان دعاؤں کی بات ہو رہی ہے جن دعاؤں کے بارے میں حکم یہ ہے کہ یہ ماہ رمضان کے آخری دن میں پڑھے جائیں۔ البتہ جو ہم نے ابھی دعا پڑھی ہے جناب جابر ابن عبداللہ انصاری والی، یہ ماہ رمضان کے آخری ہفتے کی دعا ہے، یہاں سے الوداع کا آغاز ہوتا ہے، اور وہ جو مفاتیح الجنان والی دعائیں ہیں یا صحیفہ سجادیہ والی دعا ہے، وہ الوداع کا اختتامی مرحلہ ہوتی ہیں۔ سو اس الوداع کی ابتدا اور اختتام کو ملا کر انشاءاللہ تعالی ماہ رمضان کو بہترین انداز میں الوداع کریں گے، دل مطمئن ہوگا کہ دو باتوں میں سے ایک بات اللہ نے ہمیں ضرور دی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام ماہ رمضان کو جب الوداع فرماتے تو اس کی جدائی پر یوں غمگین اور پریشان ہو جایا کرتے تھے جیسے ایک دیرینہ دوست جدا ہونے جا رہا ہو اور اس کی جدائی ناقابل برداشت ہو۔ اب آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ ہم نے اس چیپٹر کی جو ہیڈنگ رکھی ہے، بہترین دوست کی جدائی، سو یہ کس کے دوست کی جدائی کی بات ہو رہی ہے؟ یہ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کے بہترین دوست کی جدائی کی بات ہو رہی ہے، اور چونکہ ہم ان کے پیروکار ہیں، ہمارا تعلق بھی ماہ رمضان سے انشاءاللہ ویسا ڈیولپ ہو گیا ہے کہ اب جب ہم اس کو الوداع کرنے جا رہے ہیں تو ہمیں بھی لگتا ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنے بہت اچھے، بڑے دیرینہ اور بڑے بہترین ہمدم اور دوست کو جدا کرنے جا رہے ہیں۔ سو امام علیہ الصلوۃ والسلام پریشان ہو جایا کرتے تھے، غمگین ہو جایا کرتے تھے، اور ایسے ان کو لگتا تھا کہ یہ جدائی ان کے لیے قابل برداشت نہیں ہوگی، اور ان کا بڑا ہی قریبی اور دیرینہ دوست ان سے جدا ہو رہا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ آپ اس مہینے کو الوداع کرنے کے لیے السلام علیکہ کے جملے کو بار بار استعمال کرتے تھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ سلام لوگوں کے لیے ہوتا ہے، آپ گویا کہ ماہ رمضان کو ایک فرد محسوس کرتے تھے، ایک دوست محسوس کرتے تھے، اور پھر کبھی کہتے تھے السلام علیکہ یا شہر اللہ اکبر، کبھی کہتے تھے السلام علیکہ یا عید اولیاء اللہ، یعنی اے اللہ کے عظیم ترین مہینے تو جا رہا ہے، تجھ پر میرا سلام، اے اللہ کے پسندیدہ بندوں اور اولیاء اللہ کے لیے عید والے مہینے تو جا رہا ہے، زین العابدین کا تجھے سلام۔ کبھی کہتے السلام علیکہ من علیفین، تیرے ایک دوست کا تجھ پر سلام۔ کبھی کہتے السلام علیکہ من مجاورین، اے میرے پڑوس میں بسنے والے، ایک مہینہ رہنے والے وقت تجھ پر میرا سلام۔ کبھی کہتے السلام علیکہ من مطلوبین، اے وہ جس کی طلب میں پھرتا رہا اور جو میرے پاس رہ کر جا رہا ہے، اس پر سید الساجدین کا سلام۔ اور یہ بڑے طولانی سلام ہے جو انشاءاللہ صحیفہ سجادیہ کی دعا نمبر 45 میں آپ جائیں گے تو وہاں پڑھیں گے، اور آپ کو ان دعاؤں کو اور ان سلاموں کو پڑھ کے اندازہ ہوگا کہ امام
माह रमज़ान से ऐसे बात कर रहे हैं जैसे एक इंसान से बात होती है, जैसे एक हकीकी दोस्त से बात होती है, और इंसान उसके सामने अपना दिल खोल के रख देता है कि इंसान उससे कितना शफकत महसूस करता है, कितना उन्स महसूस करता है। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम माह रमज़ान को यूं ही अलविदा किया करते थे। मेरी ज़ाती तौर पे आदत है, और मैं इल्तिमास करता होता हूँ अपने अहबाब से कि इस दुआ को जहां हमने आखिर माह रमजान में पढ़ना है, इसको माह रमजान के दरमियान में भी और दीगर दिनों में भी जरूर पढ़िए। क्योंकि इस दुआ को पढ़ के अंदाजा होता है कि कौन सी चीजें हैं जो अलविदा हो जाती हैं जब माह रमजान चला जाता है। तो जब अगर आप इन दिनों पढ़ेंगे तो आप खुश होंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास 7 दिन और वो चीजें हैं, तो उनकी खूब कदर करेंगे आप, और ज्यादा फायदा उठाएंगे। तो ये दुआ आखिरी दिन में भी पढ़ी जा सकती है और उससे पहले भी पढ़ी जा सकती है, ये जानने के लिए कि कौन सी फुर्सतें हैं जो मुझे बाद में नहीं मिल सकेंगी। सो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम इस तरीके से माह रमज़ान को अलविदा करते थे। हम बखूबी आगाह हैं कि ये जुमला मुसलमान एक दूसरे से मिलते हुए और जुदा होते हुए बोला करते हैं। सो अस्सलामु अलैका का जुमला कब बोला जाता है? जब हम किसी को मिलते हैं या जुदा होते हैं। और मुसलमान एक दूसरे को मिलते और जुदा होते ये जुमला कहते हैं। गोया के इमाम अलैहिस्सलाम माह रमज़ान से रुखसत होते वक्त यूं उससे बातें करते जैसे एक दोस्त से जुदाई के वक्त बातें की जाती हैं और उसके चले जाने पर रंजो मलाल का इजहार किया जाता है। सो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम एक हकीकी दोस्त की तरह माह रमज़ान के साथ पेश आते थे। गोया के इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम हमें यह पैगाम दे रहे थे कि माह रमज़ान जा रहा है, लेकिन अगर आपका दोस्त है तो राब्ता नहीं टूटना चाहिए। यानी राब्ता उन आमाल, कामों और इबादतों से जो इस महीने में आपको मिली हैं। जैसे आप दोस्त से जुदा होते हैं और आखिरी लम्हात में आप यही कहते होते हैं, इलल लिका, दोबारा मिलेंगे, राब्ता कायम रहेगा, फोन पे बात होगी, और ये सारी बातें हम रस्मन कहते होते हैं। तो इमाम अलैहिस्सलाम कहते हैं दोस्त जुदा हो जाए तो राब्ते नहीं कटते हैं, राब्ते मुनक़ते नहीं होते हैं। माह रमज़ान जा रहा है, ऐसे ना समझना कि माह रमज़ान में जो कुछ था वो सब खत्म, बल्कि आपका राब्ता कायम हो उन तमाम कामों के साथ, उन तमाम इबादतों के साथ, उन तमाम अमलों के साथ जो आपने इस महीने में अंजाम दिए हैं। राब्ता नहीं कटना चाहिए, अलविदा होना चाहिए। इन दो बातों में बड़ा फर्क है। अलविदा कर लीजिए, राब्ता ना तोड़िए। ये इमाम अलैहिस्सलाम का तरीका था। और मैं दिल से अपने आप से चाहता हूँ, अपने तमाम सुनने वालों से चाहता हूँ, क्या ही खूबसूरत माह रमज़ान का तारुफ है और माह रमज़ान के जाने की अलविदा की प्रिपेरेंस है जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हमारे दिलों में डाल रहे हैं कि अलविदा ज़रूर करो, मगर राब्ते में रहना, उन कामों से, उन दुआओं से, उन मुनाजात से, उन इबादतों से जो माह रमज़ान में आपने जिनकी आदत डेवलप की और जो माह रमज़ान में आप करते रहे। बिल्कुल ऐसे ही जैसे किसी सफ़र के इख्तिताम पर हम दोस्त बन जाने वाले किसी मुसाफिर से उसका राब्ता नंबर ले लेते हैं ताकि ताल्लुक़ का ये सिलसिला मुनक़ता ना हो। कहीं गाड़ी पे सफर कर रहे हो, कहीं एरोप्लेन पे बैठे हो, हमारी साथ वाली सीट पे कोई मुसाफिर बैठे और हमारा उसके साथ मिजाज मिल जाए, तो हम क्या करते हैं, सफर के इख्तिताम पर हम नंबर एक्सचेंज कर लेते हैं ताकि राबता कायम रहे, ताल्लुक ख़त्म ना हो। तो बिल्कुल इसी तरह माह रमज़ान की बरक़ात और फ़यूज़ात का राबता और सिलसिला नहीं टूटना चाहिए जो हमने मेहमान खुदा बनकर इस माह में समेट ली है। जैसे दौरान सफर दोस्त बन जाने वाले मुसाफिर से आप राबता नंबर ले लेते हैं और सिलसिला कायम रखते हैं, ताल्लुक तोड़ते नहीं हैं, बिल्कुल इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला इस माह रमज़ान से जो हमने राबता नंबर नहीं लिया बल्कि बरकतें ली हैं, फ़यूज़ात ली हैं, अच्छी आदतें ली हैं, अब इन बरकतों से, इन अच्छी आदतों से सिलसिला नहीं टूटना चाहिए, बल्कि इनको इंशाअल्लाह हम जारियो सारी रखना चाहिए और जारियो सारी रखेंगे। माह रमज़ान का अलविदा सबसे बेहतर मकतबे अहले बैत में समझा जा सकता है। क्या पता किसी के ज़हन में ये बात आ रही हो कि माह रमज़ान जब चला गया तो एक चली गई चीज़ के साथ कैसे रब्ता हो सकता है। माना कि अब माह रमज़ान में है तो एक जहन हाजिर होता है, एक माहौल बना होता है, एक फ़िज़ा बनी होती है। सो हम माह रमज़ान से फ़ायदा उठाते हैं, इस्तेफ़ादा करते हैं। तो माह रमज़ान चला जाएगा तो शायद हम इस्तेफ़ादा ना कर सकें। नहीं, अगर आप शिया हैं, मकतब तशय्युअ से ताल्लुक़ है, तो चले जाने वाले माह रमज़ान से भी इस्तिफादा कर सकते हैं। क्यों? आइए ज़रा पढ़ते हैं। माह रमज़ान का अलविदा सबसे बेहतर मकतब अहले बैत में समझा जा सकता है, क्योंकि यही वो मकतब है जो इमाम की गैबत का कायल है, मगर इमाम के वजूद से फ़यूज़ात और बरक़ात और रहमतें फिर भी समेट रहा है। जैसे हम गायब इमाम से बरकतें लेते हैं, फैज़ लेते हैं, रहमतें लेते हैं,
بالکل ایسے ہی انشاءاللہ چلے جانے والے ماہ رمضان سے ہم برکتیں لے سکتے ہیں، رحمت لے سکتے ہیں، اور ان کے ان سلسلوں کو اور برکتوں کو اپنی باقی زندگی میں بھی انشاءاللہ تعالی جاری رکھ سکتے ہیں۔ سو اس کی ایک ہیڈنگ جو ابھی ہم نے پڑھی، اس کی طرف آپ سے ہم نے کچھ چیزیں بیان کی۔ اب اگلا بڑا جینوئن سوال یہ ہے کہ آ، یہ ماہ رمضان کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جابر ابن عبداللہ انصاری کو جو دعا تعلیم کر رہے تھے، اس دعا کا مفہوم یہ بنتا ہے کہ جس سے ماہ رمضان الوداع ہو رہا ہے، وہ شخص بڑی مشکل میں ہے، وہ بڑی مشکل سے ماہ رمضان کو الوداع کر رہا ہے، تبھی تو یہ کہتا ہے میرے اللہ میرے اس ماہ رمضان کو میرا آخری نہ بنا، میں بڑی مشکل سے الوداع کر رہا ہوں۔ امام زین العابدین علیہ السلام کی تو حالت ہی ایسی ہوتی تھی کہ آپ ایک دیرینہ دوست کی جدائی کی طرح پریشان ہو جاتے تھے، رنج و ملال میں ڈوب جایا کرتے تھے، گریا کرتے تھے۔ تو کون سی چیز ہے جو ماہ رمضان کے الوداع کو مشکل بناتی ہے؟ کیوں یہ مشکل ہو رہا ہے ماہ رمضان سے الوداع کرنا؟ آئمہ کا کیوں مشکل تھا، پھر ایک مومن کیوں مشکل سے الوداع کرتا ہے؟ یہ بڑا اہم سوال ہے۔ مجھے انشاءاللہ آپ کو ان چیزوں کی طرف متوجہ ہونا ہوگا، پھر اس ایک ہفتے کو ہم اور زیادہ پروڈکٹیو بنائیں گے۔ جیسا کہ بیان کیا گیا ہے کہ ائمہ طاہرین کے لیے ماہ رمضان کو الوداع کرنا ایک مشکل امر رہا ہے، جیسا کہ امام زین العابدین کی دعائے وداع ماہ رمضان میں یوں آیا ہے۔ اس دعا کو انشاءاللہ آپ ضرور پڑھیں گے ان دنوں میں بھی اور آخری روزے میں بھی۔ اس کا ایک اقتباس آپ کی خدمت میں عرض ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ سلام ہو تجھ پر اے اوقات میں سے بہترین ساتھی اور ایام و ساعات میں سے بہترین مہینے، سلام ہو تجھ پر اے وہ ماہ مبارک جس میں آرزوئیں قریب تر ہو گئیں اور اعمال کے صحیفے منتشر ہو گئے، سلام تجھ پر اے وہ ہم نشین جو رہا تو اس کی منزلت عظیم رہی اور چلا گیا تو اس کے فراق نے رنجیدہ بنا دیا، اور اس کا وجود ایسا پر امید تھا جس کی جدائی دردناک ثابت ہوئی، سلام ہو تجھ پر اے وہ محبوب جو آیا تو سامان انس و محبت لے کر آیا اور خوش کر گیا، اور گیا تو وحشت زدہ اور رنجیدہ بنا کر گیا، سلام ہو تجھ پر اے وہ ہمسائے جس کے زیر سایہ دل نرم ہو گئے اور گناہ کم ہو گئے۔ لگتا نہیں ہے کسی انسان سے باتیں ہو رہی ہوں، لگتا نہیں ہے کسی دوست سے باتیں ہو رہی ہوں۔ انشاءاللہ اگر آپ اس دعا کو پڑھیں گے بڑا لطف اٹھائیں گے ماہ رمضان کو مخاطب کر کے۔ یہ ساری باتیں جب ماہ رمضان سے ہو رہی ہوں گی، فرزند امام حسین کے زبان اور لب و لہجے سے اور ان کے الفاظ سے ہو رہی ہوں گی، تو اور بھی لطف آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ سو ہم نے اقتباس اس لیے پیش کیا کہ یہ آپ واقعتاً دیکھیں کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام بار بار اس لفظ کو کہہ رہے ہیں کہ تمہارے فراق نے ہمیں رنجیدہ بنا دیا، پریشان کر دیا، غم میں ڈبو دیا، اور جو تمہاری جدائی ہمارے درد لے کر آئی، دردناک ہے، مشکل ہے، اور تو آیا تو ہم خوش تھے، تو جا رہا ہے تو ہم وحشت زدہ ہیں، ہم رنجیدہ ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہم دیکھتے ہیں کہ امام علیہ السلام ان کو باقاعدہ طور پہ برملا اظہار کر رہے تھے کہ تمہارے جانے سے میری یہ کیفیت ہے۔ ہمارا مشاہدہ ہے کہ کوئی بہت محبوب شخص جدا ہو رہا ہو تو ہم جدا ہوتے وقت بارہا اور متعدد دفعہ ملتے ہیں۔ جب کوئی مسافر کسی سفر پہ جا رہا ہوتا ہے، اپنے بیٹے کو، سب سے چھوٹے بیٹے کو بار بار ملتا ہے، چونکہ اس کو وہ سب سے محبوب ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے جس کو جو محبوب ہو اس کو جاتے ہوئے ایک دفعہ نہیں، بار بار ملتا ہے، بار بار متعدد دفعہ ملتا ہے۔ ماہ رمضان کے حوالے سے امام زین العابدین علیہ السلام کی یہی کیفیت ہوتی تھی۔ آپ اپنی الوداعی دعا میں ماہ رمضان کو کئی بار سلام یعنی خدا حافظ اور الوداع کہتے ہیں۔ اگر ماہ رمضان میں کوئی باطنی سکون اور راز نہ ہوتا تو زین العابدین جیسی شخصیت اسے یوں سلام اور الوداع نہ کرتی۔ یقیناً ماہ رمضان کے اندر وہ سکون تھا، اس کے اندر وہ باطنی راز ہے کہ سید الساجدین زین العابدین علیہ السلام ایسے مہینے کو اس انداز سے الوداع کرتا ہے، بار بار سلام کرتا ہے۔ اس سلسلے میں یہ سوال نہایت اہم ہے کہ کون سی چیزیں ماہ رمضان کے الوداع کو مشکل بناتی ہیں؟ اس سوال کا جواب ایک اور سوال کے جواب میں چھپا ہوا ہے۔ اب جب ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ ماہ رمضان کے الوداع کو کس چیز نے اتنا مشکل بنا دیا کہ امام صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں رنجیدہ خاطر ہوں، میں پریشان ہوں، میں درد میں ہوں، تو اس سوال کا جواب در حقیقت ایک اور سوال کے اندر ہے، اور وہ سوال کیا ہے؟ ہمیں ماہ رمضان میں کیا کیا دستیاب تھا؟ اگر ہمیں اس سوال کا جواب آتا ہے کہ ہمیں ماہ رمضان میں کیا کیا میسر تھا، کیا کیا نعمتیں ملی ہوئی تھیں، کیا کیا پروٹوکول ملا ہوا تھا ہمیں، اور اب جب ہم سوال کرتے ہیں کہ ماہ رمضان کو کے الوداع کو کس چیز نے مشکل بنا دی،
تو دوسرے سوال کے جواب میں کے ضمن میں ہمیں جواب مل جاتا ہے، آف کورس انہی چیزوں کے الوداع نے جو ہمیں ماہ رمضان میں میسر تھیں، جو ہمیں ماہ رمضان میں دستیاب تھیں، جس کی وجہ سے ہمیں اتنا پروٹوکول ملا تھا، ہم دسترخوان ضیافت پروردگار پر بیٹھے مہمان خدا بنے ہوئے تھے، اور پروردگار ہمارا میزبان تھا، اور اس دسترخوان پر اعلیٰ سے اعلیٰ نعمتیں اس نے ہمارے سامنے سجا کر رکھی ہوئی تھیں۔ بس جو کچھ ماہ رمضان میں دستیاب تھا، اس سے دوری گویا کہ ماہ رمضان کے الوداع کو مشکل بنا دیتی ہے۔ اب کسی کا ماہ رمضان سے الوداع کتنا مشکل ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کے پاس ماہ رمضان میں کیا کچھ موجود تھا۔ جس کے پاس بہت کچھ موجود تھا، اسی کا ماہ رمضان بہت مشکل، اس کا ماہ رمضان کا الوداع بہت مشکل ہوگا۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کسی بورڈنگ سکول میں، ہم سوری سکول ہے یہ ورڈ، یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کسی بورڈنگ سکول میں پڑھنے والا بچہ چھٹیوں میں جب گھر جاتا ہے تو واپسی کے وقت اس کے لیے گھر والوں سے بچھڑنا تکلیف دہ ہوتا ہے، اور اپنے پیاروں سے جدائی اس کے الوداع کو مشکل بنا ہو رہی ہوتی ہے، جو اس کے ماں باپ اور بہن بھائیوں کی صورت میں اس کے پاس ہوتے ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی چھٹی ساتویں آٹھویں میں پڑھنے والا بچہ کسی بورڈنگ سکول میں پڑھتا ہے، اور جب وہ چھٹیوں پہ گھر آتا ہے اور اب الوداع کر رہا ہے، واپس جانے لگا ہے، بڑے لوگ پھر صبر کر لیتے ہیں، اس بچے کا الوداع بڑا مشکل ہوتا ہے، تو وہ اس موقع پہ وہ اپنے پیاروں سے بچھڑنا، عارضی طور پر ان سے الوداع کرنا اس کے لیے بڑا مشکل ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ مشکل کیوں ہے اس کے لیے؟ یہ مشکل کبھی ماں کی صورت میں ہے، کبھی باپ کی صورت میں ہے، کبھی بہن بھائیوں کی صورت میں ہے، کبھی کسی چچا ماموں کی صورت میں ہے، کبھی کسی گاؤں میں موجود، اپنے محلے میں موجود کسی دوست سے جدائی کی صورت میں ہے۔ تو یہ جو چند چیزیں ہیں، چند رشتے ہیں، اس کے اس بچھڑنے کو تکلیف دہ بناتے ہیں، اس کی اس جدائی کو اور الوداع کو مشکل بنا رہے ہوتے ہیں۔ ماہ رمضان میں بھی ہمارے جتنے رشتے ماہ رمضان سے ہوں گے، یہ الوداع اتنا ہی مشکل ہوگا، جیسے اس بچے کی مثال میں ہم دیکھ رہے تھے۔ ماہ رمضان کا معاملہ بھی ایسے ہی ہے کہ اس کی صورت میں ہمارے پاس موجود نعمتوں سے دوری اور ان کا وہ عظیم موقع ختم ہو جانے کا احساس، ماہ رمضان کے جدا ہونے کے احساس کو ایک بامعرفت اور رمضان شناس شخص کے لیے مشکل بنا دیتا ہے۔ اب جس کو یہ پتا ہوتا ہے کہ میرے پاس یہ نعمتیں تھیں اور اب ختم ہو جائیں گی، تو جو رمضان سے آگاہ شخص ہے اس کے لیے یہ الوداع بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ I'm sorry۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ ماہ رمضان کے دسترخوان کے دوران دسترخوان پروردگار پر ہمارے پاس کیا کیا موجود تھا، جو اب اس طرح سے باقی نہیں رہے گا، اور جس کی جدائی مومنین کے لیے مشکل ہو رہی جا رہی ہے۔ شاید اس میں تھوڑا ریپیٹیشن آپ کو محسوس ہو رہا ہو، لیکن یہ بڑا ضروری ہے اس آخری دنوں میں، اس آخری ہفتے میں اس چیز کو معلوم کرنا اور اس کا احساس پیدا کرنا۔ تو اس ہمارے پاس کیا کیا موجود تھا جس کی جدائی مشکل ہوئی جا رہی ہے؟ آئیے ذرا چند چیزوں پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ ہمارے پاس اس مہینے میں مجھے لگتا ہے کہ معذرت خواہ ہوں، تو جو نعمتیں ہمارے پاس میسر تھیں اور جو اس مہینے کے الوداع کو ہمارے لیے مشکل بنا رہی ہیں، وہ کیا کیا تھیں؟ سب سے پہلے تو ہمارے پاس کیا تھا اس مہینے میں؟ پورا مہینہ اور ہر وقت رحمت، برکت اور مغفرت پروردگار کا سایہ تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مہینے کے آنے سے پہلے جو سب سے پہلی خوشخبری دی تھی اپنے صحابہ کو خطبہ شعبانیہ میں، وہ یہی تھی کہ قد اقبل الیکم شہر اللہ بالبرکت والمغفرت والرحمہ، کہ یہ جو مہینہ آ رہا ہے، پہلی خوشخبری یہی تھی، اس مہینے میں اللہ کی رحمتیں، برکتیں، مغفرتیں تمہارے اوپر سایہ فگن رہیں گی، تمہارے اوپر ان کا سایہ ہوگا اور تم ان کے سائے میں زندگی گزارتے رہو گے۔ سو اس مہینے میں جو ایک بہت بڑی چیز مجھے اور آپ کو اب میسر ہے، یکم شوال کو ایسے میسر نہیں ہوگی، وہ کیا ہے؟ رحمت پروردگار، برکتیں اور مغفرتیں جو اللہ کی طرف سے آ رہی ہیں، اور ان کا سایہ میرے اوپر ہے۔ اس کے علاوہ کیا ہے؟ مجھے اور آپ کو ایک بڑا وی آئی پی اسٹیٹس ملا ہوا ہے۔ ہم گھر میں بیٹھے ہوئے مہمان خدا ہیں، تو مہمان خدا کا سٹیٹس ہے، میں جب الوداع کر رہا ہوں گا تو میں یہ بھی گویا اعلان کر رہا ہوں گا کہ میرا مہمان خدا کا سٹیٹس ختم ہو رہا ہے، اور اب میں ایک عام نارمل انسان کی طرف، نارمل زندگی کی طرف، ایک عام شخص کی طرف واپس پلٹ رہا ہوں۔ میں اس سے پہلے کوئی عام شخص نہ تھا، میں مہمان خدا تھا، اور یہ سٹیٹس سے واپس ایک عام انسان کی روپ میں ڈھلنا یقیناً ایک مومن کے لیے مشکل پیدا کرتے اور دشوار تھی۔ میرا سانس لینا تسبیح پروردگار تھا، ہمارا سونا عبادت کی جیسا تھا۔ تو اب جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ اگلے مہینے میں میرا سانس لینا تسبیح نہیں ہوگا، میرا سونا اس طرح کی عبادت نہیں ہوگا جو اس مہینے میں ہے،
बल्कि मशरूत इबादत होगा, और इतनी बड़ी इबादत नहीं होगा जितनी इस महीने में होता है। तो ये जब मैं देखता हूँ कि ये जो अपॉर्चुनिटी थी ये ख़त्म होने जा रही है, और अब मैं इस अपॉर्चुनिटी को अलविदा कर रहा हूँ, मैं इन सारी चीज़ों को अलविदा कर रहा हूँ। माह रमज़ान को जब मैं अलविदा कर रहा हूँ तो असल में तो इन सारी चीज़ों को अलविदा कह रहा हूँ। तो ये बात कहना यकीनन मोमिन के लिए बड़ा दुश्वार होता है। फिर इसके बाद ये चीज़ मेरे पास थी कि मुझे ज़मानत दी गई थी कि तुम्हारा हर अमल कबूल है, तुम्हारी सब दुआएं मुस्तजाब हैं। और जो ही मैं इस महीने को अलविदा कह रहा हूँ तो गोया कि इस अपॉर्चुनिटी को भी अलविदा कह रहा हूँ कि अब मेरे पास कोई ऐसी ज़मानत नहीं कि मेरा हर अमल कबूल होगा, मेरी हर दुआ मुस्तजाब होगी। मैं पहले बहुत बड़े स्टेटस पे था, अब मेरा स्टेटस वो नहीं रहेगा। मेरे अमल की कबूलियत की वो गारंटियाँ नहीं होंगी, वो ज़मानतें नहीं होंगी। इसके बाद अगली जो चीज़ जो माह रमज़ान रमज़ान में मुझे मुयस्सर थी, और दस्तरखान परवरदिगार पर जो मैं जिस नेमत से फ़ायदा उठा रहा था और हम सब उठा रहे थे, और अब नहीं रहेगी जब अलविदा कर देंगे 29 या 30 माह रमज़ान को, वो क्या है? जन्नत के दरवाजे खुले थे हम पर, जहन्नम के दरवाजे मुगल्लक थे, बंद थे। और अब माह रमज़ान के बाद ये चीज़ गैर मशरूत नहीं रहेगी। मैं अगर नेकी करूँगा तो जन्नत के दरवाजे खुले रहेंगे, और अगर मैंने कोई गुनाह किया तो जन्नत के दरवाजे तो बंद हो जाएंगे मगर जहन्नुम के दरवाजे खुल जाएंगे, क्योंकि गुनाह करने वाले के लिए जहन्नुम का रास्ता खुलता है, जन्नत का नहीं खुलता। तो अब ये जो पहले गैर मशरूत तौर पर मेरे ऊपर जहन्नम का रास्ता बंद था, जन्नत के दरवाजे खुले हुए थे, अब मैं जब अलविदा माह रमज़ान कह रहा हूँ आखिरी दिन को, तो गोया कि अब ये इस बात का एतराफ़ कर रहा हूँ कि अब गैर मशरूत जन्नत नहीं मिलेगी, अब गैर मशरूत जहन्नम के दरवाजे बंद नहीं रहेंगे। अब मेरा अमल ही तय करेगा कि जन्नत का दरवाज़ा खुलेगा या जहन्नम का दरवाज़ा खुलेगा। तो ये खुद ऑफ कोर्स एक स्टेटस नीचे जाने की बात होती है जो मोमिन को गमगीन और परेशान करती है। शैतान कैदो जंजीर में कैद था, और इस महीने में हमारे पास ये बहुत बड़ी नेमत की सूरत में मौजूद था। अलविदा के बाद ये स्टेटस भी नहीं रहेगा। फिर इसी तरीके से छोटे छोटे कामों से पुलिस सिरात पर साबित कदमी का मुझे मौका दिया था अल्लाह ने इस महीने में। और आप जानते हैं कि कौन सा काम करके इस महीने में पुलिस रात पर इंसान साबित कदम रहता है। हिसाब किताब में नरमी का वादा था, किसी काम की वजह से अल्लाह के गैज़ व गज़ब से हिफाजत का वादा दे दिया गया था मुझे, रहमत परवरदिगार की पनाह मिली थी, खुदा के यहाँ इज्जत व तौकीर मिलने की जमानत मिली थी। और इसके बदले मुझे छोटे छोटे मामूली से और बहुत थोड़े से वक्त वाले काम करने थे। और अब वो अपॉर्चुनिटीज उस तरह उतने बड़े लेवल की अवेलेबल नहीं होंगी, जिसकी वजह से फिर ये महीना अलविदा करते हुए ये मुश्किल हो रही है। मुझे एक खजूर, और आपको भी, हम सबको एक खजूर या एक घूंट पानी से गुज़श्ता तमाम गुनाहों से माफ़ी मिल रही थी, और आतिश जहन्नम से आज़ादी का परवाना मिल रहा था। माह शवाल में ये अपॉर्चुनिटी नहीं होगी। एक फरीजा और उस जैसे 70 फरीजों के सवाब का बायस था। एक नमाज पढ़ता था माह रमजान में तो 70 नमाजों का सवाब मिलता था। कोई एक सदका, 1 रुपया सदका देता था, 70 रुपया सदका देने के बराबर हुआ करता था। अब माह रमजान के बाद ये दर्जा नहीं रहेगा। एक आयत माह रमजान में हम पढ़ते थे पूरे कुरान मजीद की तिलावत के बराबर थी, बाद में ऐसे नहीं होगा। एक इफ्तार कराते थे किसी मोमिन को तो नस्ल हजरत इस्माइल से एक गुलाम को आज़ाद कराने जैसा था। बाद में अगर किसी को हम एक खजूर खिलाएंगे और हम चाहेंगे कि इसका सवाब ऐसा हो, तो बाद के महीनों में ऐसा नहीं होगा। सो माह रमज़ान खुद ख़त्म होने के साथ ये सारे खुसूसी पैकेजेस उठा लिए जाते हैं, और इन सब उमूर का असर और सवाब अपनी अमूमी हालत की तरफ पलट आता है। वो खुसूसी हुक्म ख़त्म, उमूमी हालत वापस आ जाती है। ये जितने खुसूसी पैकेजेस थे ये ख़त्म हो जाते हैं, ये उठा लिए जाते हैं। अब खुद बताइए, एक मोमिन जब जिससे ये सारे खुसूसी जो हालतें थीं वो उठा ली जाएं, तमाम खुसूसी पैकेजेस बंद कर दिए जाएं, तो वो माह रमज़ान के जाने पर खुश होगा या परेशान और गमगीन होगा? ये माह रमज़ान का वो पहलू है जो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जिसकी तरफ हमें मुतवज्जे करते हैं। सो इन नेमतों से दूरी का ख्याल, जब इस इंसान सोचता है कि मैं इन नेमतों से अब उस अंदाज की कुर्बत मेरी नहीं रहेगी, ऑफ कोर्स ये सारे काम सवाब रहेंगे पर वैसा सवाब नहीं रहेंगे। सो इन नेमतों से वो वाली जो कुर्बत थी वो नहीं रहेगी, और उनसे दूरी का ख्याल इस महीने की मार्फत रखने वाले शख्स पर गरां गुजरता है, और उसे दर्ज झैल हालात से गुजरना पड़ता है। अब ये जब ये भी जिस कैफी हम ये सारी चीजें हमने सोची हैं, तो एक मोमिन जो माह रमजान की मार्फत रखता था जब वो अलविदा करता है तो वो किस हालत से गुजरता है? वो तीन चार हालतें हैं जिसकी वो अंदर से वो गुजर रहा होता है। सबसे पहले तो माह रमजान से जब माह शवाल में और बाद वाले दिनों में शिफ्ट हो रहा होता है तो उसे एक रूहानी कमी का एहसास होता है। कैसे भला? माह रमज़ान में, हम सॉरी, हम वहाँ मिसिंग है, माह रमज़ान में इबादत की कसरत, ज़िक्र अज़कार,
تلاوت قرآن اور استغفار کا معمول بن جاتا ہے، جب یہ ماحول ختم ہو جاتا ہے تو ایک قسم کی روحانی اداسی اور خدا کی رحمتوں سے دوری کا احساس ہوتا ہے۔ میں آج ہی ایک ریسرچ رپورٹ پڑھ رہا تھا، جو ایک بڑے ڈیٹا کلیکشن کے بعد مرتب کی گئی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ایک محتاط اندازے کے مطابق 35% افراد ایسے ہیں جو روحانی کمزوری کا شکار ہو جاتے ہیں ماہ رمضان کے بعد۔ روحانی طور پر اتنے مضبوط نہیں رہتے، مانوی طور پر اتنے مضبوط نہیں رہتے، دعا کے ساتھ، قرآن کے ساتھ، تلاوت کے ساتھ، اذکار کے ساتھ، مناجات کے ساتھ ان کا رابطہ 35% کمزور ہو جاتا ہے ماہ رمضان گزرنے کے بعد۔ تو ظاہر ہے اب یہ جب اس کیفیت سے مومن گزر رہا ہوتا ہے اور پھر ایسی زندگی کی طرف پلٹ رہا ہوتا ہے جہاں انسان کو اس طرح سے فرصت میسر نہیں ہوتی، تو اس دوران اس کو ان تمام چیزوں سے تھوڑا دوری کا احساس ہوتا ہے، اس ماحول کے ختم ہونے کا احساس ہوتا ہے۔ تو گویا کہ ایک روحانی اداس اگر ہم نے ماہ رمضان کی اس نیاز کو آگے کنٹینیو رکھا، سو ماہ رمضان ختم ہونے کے ساتھ ایم سوری، اچھا، جی، دوسری چیز اس مہینے میں خاص طور پہ ہمیں جس کیفیت سے گزرنا پڑتا ہے وہ یہ ہے کہ نفسیاتی طور پر ماہ رمضان کی عادت ہو جاتی ہے انسان کو، تو انسان کچھ نفسیاتی مسائل کا بھی شکار ہو جاتا ہے۔ اب میں انشاءاللہ اس کے حوالے سے آپ سے عرض کرتا ہوں، اور بڑے آپ حیران ہو رہے ہوں گے شاید کہ ماہ رمضان جانے کے بعد انسان روحانی مسائل کا شکار ان اے وے کہ روحانی کمی کی وجہ سے وہ اپنے آپ میں ایک اداسی کو محسوس کرتا ہے، پھر نفسیاتی مسائل کا شکار ہو جاتا ہے کہ نفسیاتی طور پر ماہ رمضان کی عادت ہوتی ہے اور جب ماہ رمضان چلا جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، آئیے ذرا اس چیز کو پڑھتے ہیں۔ نفسیات کے ماہرین کے مطابق انسان جب ایک خاص معمول اپناتا ہے تو وہ اس سے جذباتی طور پر جڑ جاتا ہے۔ ایک مومن کو ماہ رمضان کے روزے، سحری، افطاری، عبادات اور روحانی ماحول ایک ایسی ہی خاص نفسیاتی تسکین فراہم، تلاوت قرآن ہو رہا تھا، گناہوں سے دوری اختیار کر رہے تھے، صلوات کے زیادہ سے زیادہ تلاوت تھی، دیگر اچھے امور انجام دے رہے تھے، نفسیاتی سکون مل رہا تھا۔ ماہ رمضان کے اندر ایک نفسیاتی تسکین کا سبب بن رہے تھے یہ سارے اعمال۔ معذرت خواہ ہوں میں اس دوران کچھ شاید نیٹ ورک کی خرابی۔ تو یہ جو ماہ رمضان میں چند ایک خاص چیزیں مجھے میسر تھیں، ہم سب کو میسر تھیں، سحری، افطاری، اور پھر تلاوت قرآن، پھر روزہ رکھنا، ہر وقت متوجہ رہنا کہ میں حالت روزہ میں ہوں لہٰذا گناہ سے دور رہوں، اور یہ خاص طور پہ جو ایک ماحول موجود تھا روحانی، اس سے مجھے اور ہم سب کو ایک نفسیاتی سکون مل رہا تھا اور نفسیاتی تسکین مل رہی تھی۔ ماہ رمضان کے جانے کے بعد پھر کیا ہوتا ہے، چونکہ یہ چیز ختم ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے پھر ہمیں کچھ مسائل کا شکار ہم ہو جاتے ہیں۔ ایک سائنسی تحقیق کے مطابق ماہ رمضان کے روزے انسانی دماغ میں ڈوپامین اور سیروٹونن کی سطح کو بڑھاتے ہیں، اور یہ کیا چیزیں ہیں یہ دونوں؟ یہ خوشی اور اطمینان کی کیفیت پیدا کرنے والے ہارمونز ہیں۔ ایک سائنسی تحقیق ہے، بلکہ ایک نہیں متعدد سائنسی تحقیقی ہیں جن سے میں خود جن کو ذاتی طور پہ اسٹڈی کیا، اور اس کے بعد یہ جملہ بڑی ذمہ داری سے آپ کے سامنے لکھا۔ آپ میڈیکل سائنس سے متعلق لوگوں سے اس کی تصدیق کروا سکتے ہیں کہ جب آپ روزے کی حالت میں ہوتے ہیں، ماہ رمضان میں روزے کی حالت میں دو ہارمونز ایسے ہیں، اور یہ وہ ہارمونز ہیں جو انسان کے دماغی سکون سے متعلق ہوتے ہیں، اور دماغ کے اندر خوشی اور اطمینان کے جذبات پیدا کرنا ان کا کام ہوتا ہے، اور یہ ڈوپامین اور سیروٹونن، یہ دونوں جو انسان کے روزے کی حالت میں یہ جو دونوں ہارمونز ہیں، یہ جو ہے یہ ان کی سطح بڑھ جاتی ہے اور ان کا لیول بڑھ جاتا ہے۔ جب یہ ان کی سطح بڑھتی ہے اور ان کا لیول بڑھتا ہے تو چونکہ ان کا کام خوشی اور اطمینان پیدا کرنا ہوتا ہے انسان کے اندر، تو اس کی وجہ سے انسان کے اندر خوشی آتی ہے، ٹھہراؤ آتا ہے، اطمینان آتا ہے، سکون آتا ہے، تسلی کی ایک کیفیت ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے جو ماہ رمضان کو جس کا ہم خود مشاہدہ کرتے ہیں اور ہم گواہ ہیں۔
सो ये साइंसी तहकीक भी ये कहती है कि माह रमज़ान का इंसान के ऊपर ये नफ्सियाती असर हो रहा होता है, उसके दिमाग के ऊपर भी जब हम स्टडी करते हैं तो ये चीज़ें असरअंदाज हो रही होती हैं। मेडिकल साइंस के मुताबिक इन दोनों का काम, यानी जो डोपामीन है और सेरोटोनिन है, इन दोनों का काम दिमागी सेहत और मूड को बेहतर बनाना होता है। तो ये दोनों माह रमजान में चूंकि इनकी सतह में इजाफा हो जाता है, तो इस वजह से इंसान की दिमागी सेहत बेहतर होती है, इंसान का मूड अच्छा होता है, उसके अंदर इत्मीनान होता है, खुशी होती है और इस तरह की फीलिंग होती है। इस साइंसी तहकीक के मुताबिक माह रमजान के अख्ताम पर डोपामीन की सतह में कमी वाक़ हो सकती है, जिसकी वजह से जब माह रमजान ख़त्म होता है तो कुछ लोगों को नफ्सियाती खला और नफ्सियाती कमी महसूस होती है। तो माह रमजान जाने के बाद ये अलविदा क्यों मुश्किल है, हम इस पे बात कर रहे थे। मानवी तौर पे बहुत मुश्किल है और नफ्सियाती तौर पे मुश्किल है ऐसी चीज से दूर होना, और इसकी गवाह आज की जदीद रिसर्च भी है कि जब इंसान इस तरह की कैफियत से गुजर रहा होता है तो उसके अंदर डोपामिन की और सेरोटोनिन की जो सतह है और जो मिकदार है वो कम हो जाती है, और फिर माह रमज़ान के ख़त्म होने के बाद हम नफसियाती तौर पर एक खला महसूस करते हैं। और यकीनी तौर पर जो माह रमज़ान को प्रोडक्टिव गुजारते हैं, बहुत मानवी और रूहानी अंदाज में गुजारते हैं, और जो ख़ास रोज़ा या ख़ासुल ख़ास रोज़ा रखते हैं, वो माह रमज़ान के बाद इस नफसियाती खला को ज़रूर महसूस करते हैं। तीसरी चीज जो हमारी डिस्टर्ब हो रही होती है, जिसकी वजह मुआशरती पहलू, एक मुआशरती पहलू जिसको हमने यहां नहीं लिखा, वो ये होता है कि हम सहर इफ्तार का खास तौर पे एहतमाम कर रहे होते हैं। आज आप अपने भाई के पास इफ्तार पे वो हैं, कल आपकी ग्रैंड फैमिली आपके घर आ रही होगी, आज आप अपने दोस्त के पास इफ्तार पे जा रहे हैं, कल किसी का इफ्तार डिनर आपके पास होगा। तो हमारे पास जो खुद गैदरिंग्स होती हैं, जो हमारी सोशल गैदरिंग्स है माह रमजान में, वो भी बाद में कम हो जाती हैं और नफ्सा नफसी का आलम आ जाता होता है, जिससे हमारा मुआशरती पहलू या हमारा समाजी पहलू जो है वो डिस्टर्ब होता है। एक तो वो चीज़ है। अलबत्ता दूसरी मुहिम तरीन जो चीज़ थी, जिसको हमने यहाँ टेक्स्ट की सूरत में भी लिखा है, वो ये है कि गरीबों का ख्याल रखे जाने, उनका मुदावा किए जाने, सदका और खैरात का मौसम और वक्त इख्तिताम पजीर हो रहा है। जब माह रमज़ान जा रहा है तो एक लिहाज से जो एक फ्लो बना हुआ था, एक माहौल बना हुआ था कि लोग गरीबों का ख्याल रख रहे हैं, सदका और खैरात कर रहे हैं, उनका मुदावा कर रहे हैं, उनको सहर व अफ्तार की चीज़ें उनके घर में, इफ्तार पैकेजेस पहुंच रहे हैं, उनके घर में ईदी पहुंच रही है, फितराना पहुंच रहा है, एक ख़ास किस्म की फ़िज़ा बनी हुई होती थी। वो माह रमज़ान जब जा रहा होता है तो वो फ़िज़ा ख़त्म हो रही होती है, वो मौसम और वो वक्त इख्तिताम एक लिहाज से इख्तिताम पजीर हो रहा होता है। सो इस पहलू से जहाँ साहिब हैसियत और दौलतमंद लोग परेशान होते हैं कि अब उनके पास नेकी करने के इतने बड़े मौके नहीं होंगे, वहाँ गरीब तबका भी मुस्तरब होता है कि माह रमज़ान के बाद कहीं फलाही और खैराती सरगर्मियाँ कम हो जाने की वजह से उन पर और उनके अहल व अयाल पर मुश्किल वक्त ना आन पड़े। जो साहिब सरवत हैं, जिनके पास मालो दौलत है, जो साहिब हैसियत हैं, जिनको अल्लाह ने इस्तिताअत दी है और जिनको अल्लाह ने वसाइल दिए हैं, वो इस वजह से परेशान होते हैं कि बाद में वो सदका और खैरात तो करेंगे, मगर जो सदका और खैरात का लुत्फ माह रमजान में था वो बाद में कहाँ, जो उसका सवाब और असरात माह रमजान में थे वो बाद में हरगिज नहीं है। तो उनको इस चीज़ से उनके अंदर एक तो आप कह लीजिए उदासी होती है माह रमजान को अलविदा करते हुए, कि वो अपना माल अल्लाह की राह में देकर बहुत बड़े बड़े अजर और सवाब का मुस्तहिक ठहर रहे थे। और मैं बल्कि आज आज ही एक रिसर्च जो कि इस हवाले से मैं जब स्टडी कर रहा था, तो एक मैंने रिसर्च को स्टडी किया जिसमें ये लिखा हुआ था कि बड़ी सैलरी होने से इंसान को जो खुशी मिलती है उसका कंपैरिजन किया गया उस खुशी के साथ जो कम सैलरी में इंसान सदका और खैरात देते हुए इंसान के दिल में खुशी पैदा होती है। तो ये जो मॉडर्न रिसर्च है वो ये साबित करती है कि बहुत बड़ी आमदन और एक बहुत बड़ी सैलरी का लेना इंसान के अंदर जो खुशी पैदा करता है उसकी मिकदार उस खुशी से कम होती है जो कम सैलरी और कम आमदन वाला अल्लाह की राह में सदका और खैरात देकर एक खुशी की कैफियत से गुजरा होता है। वो खुशी बड़ी है, ज्यादा बड़ी सैलरी और ज्यादा बड़ी आमदन की खुशी कम है। पैसा आने की खुशी थोड़ी है, रिसर्च बता रही है। और ये मेडिकल रिसर्च है जो इंसान की दिमाग की लहरों का मुताला करने के बाद है। पैसा आने और बड़ी सैलरी आने की खुशी कम है, थोड़े से पैसे होने के बावजूद उसमें से गरीबों को पैसे देने की खुशी ज्यादा है। ये आज जदीद साइंस भी इसको साबित कर रही है। तो उसका एक पहलू होता है जब इंसान माह रमजान को अलविदा कर रहा होता तो उसके अंदर एक अलविदा एक को उदासी की कैफियत पैदा हो रही होती है। दूसरी तरफ महरूम तबका, गुरबा हैं, फुकरा हैं, महरूमीन हैं, जिनको हम सालिक कहते हैं, द डिप्राइव्ड वन हैं, तो उनको वो भी परेशान होते हैं कि अब लोगों का एक रुझान था, एक माहौल था,
जिससे हमारी ज़रूरतें अच्छे अंदाज में पूरी हो रही थी। बाद में जब ये फलाही काम, खैराती काम, सरगर्मियाँ ऑफ कोर्स बहुत नीचे चली जाती होती हैं, तो उसके असरात उनके अहलो अयाल पर ना पड़ें और कहीं उनकी ज़िंदगी में दोबारा मुश्किलात वापस ना आए। तो मुझे जो लगा, मेरा ये फ्रेश स्टडी आज और कल का आपके हुजूर मैंने पेश किया कि ये वो पहलू हैं जो माह रमज़ान के अलविदा को हमारे लिए मुश्किल बनाते हैं। और मैं इनको इसलिए पेश कर रहा हूं कि जब मैं और आप ये बात कर रहे हैं, अभी हमारे पास इंशाल्लाह 7 दिन हैं। तो इन 7 दिनों में तो इन पहलुओं को खूब एंजॉय कर सकते हैं। तो आइए अभी खूब एंजॉय करते हैं, ताकि बाद में जब हम इनको अलविदा कर रहे हों तो ऐसे ही लगे जैसे किसी बड़े ही दिली और दीरीना दोस्त को अलविदा करने जा रहे हैं। सो इसके बाद हमारी जो अगली हेडिंग है, वो ये है कि माह रमज़ान के हवाले से लोगों के 3 रवैये। माह रमज़ान के हवाले से मैं कोशिश करूंगा जल्दी से इसको मुकम्मल करूं, क्योंकि इसके बाद एक और बड़ा खूबसूरत टॉपिक जिसको हम मुख्तसरन अर्ज करेंगे, क्योंकि आज इंशाल्लाह माह रमज़ान का अलविदा का चैप्टर हम मुकम्मल करेंगे। सो माह रमज़ान के हवाले से लोगों के 3 रवैये होते हैं। इनको पढ़ते हुए मुझे और आपको ये सोचना है कि मेरा क्या रवैया है माह रमज़ान के साथ। सो अल्लाह के इस बाबरकत महीने में दाखिल होने वाले अफराद मुख्तलिफ रवैयों और तर्ज फ़िक्र के हामिल होते हैं। और इसी तरह जब यह महीना रुखसत होता है तो उनके एहसासात और तजर्बात भी एक जैसे नहीं होते। सो इस महीने के इस्तकबाल करने वालों और अलविदा करने वालों के कई ग्रोह हैं, या 3 ग्रोह हैं। कौन कौन से, भला आइए जरा उनको देखते हैं। पहला ग्रोह वो है जो इस मुबारक महीने की आमद के लिए बेताब रहता है, दिल की दुनिया को इबादत और पाकीज़गी से आरास्ता करता है, और शरई और अखलाकी तकाज़ों को पूरा करते हुए अल्लाह की मेज़बानी का हक अदा करने की कोशिश करता है। ये लोग इबादत, रूहानी तरक्की और सब्र और शुक्र के ज़रिए अल्लाह की रहमतें समेटते हैं, और जब ये महीना रुखसत होता है यूं अफसरदा हो जाते हैं जैसे एक दीरीना हमदम और दोस्त जुदा होने जा रहा हो। सो पहला तबका उन लोगों का जो माह रमजान के आमद से पहले बेताब होते हैं, और फिर माह रमजान में इस अंदाज से जिंदगी गुजारते हैं कि रूहानी और उनकी तरक्की हो रही होती है, सब्र और शुक्र होता है, इबादत होती है, मुनाजात होती है, नमाज होता है, और तिलावत कुरान होती है, और जिक्र की महफिलें होती हैं, कुरान फहमी होती है। उन्होंने अपनी जिंदगी को रहमतों और बरकतों से भर लिया होता है माह रमजान में। इनका माह रमजान आने का और उसको वेलकम करने का तरीका क्या है, इस्तकबाल का, और उस माह रमजान को अलविदा करने का तरीका क्या है। इनका तरीकाकार यह है कि ये माह रमजान जब आ रहा होता है तो उसके लिए बेताब होते हैं, मुंतजिर होते हैं, शिद्दत इंतजार में होते हैं, और जब जा रहा होता है तो तड़प रहे होते हैं और गमजदा होते हैं। दूसरा ग्रोह कौन सा है? दूसरा ग्रोह उन अफराद पर मुश्तमिल है जिनमें मुस्तकिल मिजाजी नहीं होती, वो मुस्तकिल मिजाज नहीं होते। कभी माह रमजान के साथ माह रमजान वाला सलूक करते हैं, और कभी आम दूसरे महीनों वाला सलूक करते हैं। कभी कभी मुतवज्जे होते हैं रोजे हैं, गिबत नहीं करूंगा, और गिबत हो रही है तो इस महफिल से उठ जाऊंगा। कभी फिर आम महीनों की तरह बिल्कुल भूल जाते हैं, गिबत कर भी रहे होते हैं, सुन भी रहे होते हैं। कभी माह रमजान में ला यानी गुफ्तगू से परहेज करते हैं कि रोजा है तो फिर मेरे रोजे में कुछ तब्दीली भी तो आए। कभी फिर भूल जाते हैं और ला यानी कामों में लग जाते हैं। तो ये क्या है? मुस्तकिल मिजाज नहीं है, कभी मुतवज्जे हैं, कभी मुतवज्जे नहीं है, कभी आम महीनों वाला सलूक रोजों के साथ, कभी खास माह रमजान वाला सलूक होता है। ये वो लोग हैं जो कभी माह रमजान की रूहानी फिजा से फैज़याब होते हैं, तो कभी दुनियावी मसरूफियात में उलझ जाते हैं। मैं किस ग्रोह में हूं, आप किस ग्रोह में हैं, मुझे और आपको साथ साथ तज्जिया करना है अपना। सो ये कभी क्या करते हैं? दुनियावी मसरूफियात में उलझ जाते हैं, कभी मादी लज्जात के पीछे दौड़ते हैं, तो कभी मानवियत की हुसूल की कोशिश करते हैं। कभी दुनियादार बन जाते हैं खालिसतन, कि जैसे बस दुनिया ही है, रोजा तो है ही नहीं। तो कभी क्या करते हैं? अल्लाह ही के होके रह जाते हैं कि इस महीने में शायद इबादत ही करनी है। तो ये लोग इस महीने के रुखसत होने पर एक मिले जुले एहसास में मुब्तला होते हैं। कभी खुश होते हैं कि मुश्किल दिन गुजर गए, और कभी अफसोस करते हैं कि एक बरकतों भरा मौका हाथ से निकल गया। 2 किस्म के लोग अब हमने पढ़े हैं। मुझे और आपको रुक के सोचना है, इन 2 ग्रोहों में हम हैं या नहीं हैं। और अगर इन दोनों में से नहीं है तो फिर एक तीसरा ग्रोह है। आइए जरा उसको पढ़ते हैं। तीसरा ग्रोह वो है कि जिसके लिए माह रमजान की आमद और रुखसती एक जैसी है, बराबर है। ना उन्हें इस महीने के आगाज से कोई दिलचस्पी होती है, और ना वो इसके बरकत से फायदा उठाने की कोशिश करते हैं। उनके लिए माह रमजान बस सिर्फ भूख और प्यास का नाम होता है। ये तीसरा ग्रोह है। माह रमजान आया, ना आमद, ना रुखसती, किसी किस्म की कोई दिलचस्पी नहीं। माह रमजान से सबसे बड़ा रिश्ता उनका या सरोकार यही है, भूखा प्यासा रहना है सुबह से लेकर
شام تک یہ لوگ روزہ رکھ کر دن بھر اپنی خواہشات اور مادی ضروریات کے پیچھے دوڑتے رہتے ہیں، عبادات اور معرفت کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے۔ اس گروہ نے اس ماہ کے آنے پر نہیں بلکہ رخصت ہونے پر خدا کا شکر ادا کیا ہوتا ہے، گویا کہ زندان سے اور قید سے آزاد ہو گئے۔ تیسرا یہ گروہ ہے۔ میں اور آپ کہاں کھڑے ہیں؟ ماہ رمضان کو کیسے ہم نے ویلکم کیا اور ماہ رمضان کے ساتھ ہمارا بیہیویئر کیسا تھا؟ اور پھر ہم خدا نخواستہ کہیں تیسرے گروہ میں تو نہیں، خدا نخواستہ کہیں دوسرے گروہ میں تو نہیں، اور یقیناً انشاءاللہ پہلے گروہ میں ہوں گے۔ سو اس لیے یہ میں نے عرض کیا ہے، ہم نے خاص طور پر جج کرنا ہے جب میں اور آپ ماہ رمضان کو الوداع کریں گے تو تب اندازہ ہوگا ہم کس گروہ میں تھے۔ تو ہمارا الوداع سے اندازہ یہی ہونا چاہیے، یہی ظاہر ہونا چاہیے، بلکہ یہی ثابت ہونا چاہیے کہ ہم پہلے گروہ میں سے ہیں، دوسرے اور تیسرے سے نہیں ہیں۔ تو ان 7 دنوں میں ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم پہلے گروہ میں انشاءاللہ شامل ہو جائیں۔ سو سوال یہ ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ یقیناً یہ تین رویے ہمیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں کہ ہماری زندگی میں ماہ رمضان کا حقیقی مقام کیا ہے اور ہم نے اس مہینے سے کیا پایا، ہم ان تین گروہوں میں سے کن گروہ میں موجود ہیں۔ سو ہمارا آخری ٹاپک جو یہ ہے اس مہینے سے متعلق ہے، وہ یہ ہے کہ ماہ رمضان کے بعد کا لاہ عمل۔ میں معذرت خواہ ہوں، طویل ہو گیا وقت، مگر میں چاہتا ہوں کہ چونکہ یہ الوداع کی لمحات کی باتیں ہیں تو اس کو ہم ضرور کریں۔ اب جب ماہ رمضان سے ہم الوداع کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اس آخری ہفتے میں ہم اپنا سامان سفر سمیٹ رہے ہیں، مہمان خدا کا سٹیٹس واپس ہو جائے گا، ہم نارمل زندگی کی طرف واپس آئیں گے، تو ماہ رمضان کی بعد کی زندگی کی پلاننگ اب سے کرنی ہے ہم نے، اس کا لاہ عمل ابھی سے ترتیب دینا ہے ہم نے۔ سو ماہ رمضان کی بعد کی زندگی کیسی ہوگی، یعنی پرو ماہ رمضان لائف کیسے ہے، اس کا ڈیسیژن ابھی کرنا ہے، اور اس کا ابھی سے ہم نے سوچنا ہے، اور اس کا فیصلہ ابھی سے، اس کا لاہ عمل ابھی سے ترتیب دینا ہے۔ سو ماہ رمضان کے بعد روحانی کیفیت کو برقرار رکھنے کے لیے درج ذیل نکات اپنانا مفید ہو سکتا ہے۔ چند ایک چیزوں کا بھی سے ہم سوچ سکتے ہیں کہ ہم انشاءاللہ یہ کام ماہ رمضان کے بعد بھی کریں گے، تو اس سے کیا ہوگا، ہماری پوسٹ ماہ رمضان لائف جو ہے وہ بہت اچھی ہو جائے گی، اور یہ جو جو ماہ رمضان کی برکتیں تھیں ان کا ایک بہت بڑا پہلو ہماری زندگی میں، آنے والی زندگی میں بھی باقی بھی رہے گا اور ٹھہر بھی جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی ماہ شوال کے 6 روزے رکھنا۔ ماہ رمضان ختم ہوا ہے اور روزے رکھنے کا حکم یا روزے رکھنے کا ثواب کا حکم بعد میں بھی موجود ہے، آپ رکھے جا سکتے ہیں، حرام نہیں ہے۔ یکم مال کو روزہ رکھنا حرام ہے، قطعی طور پہ نہیں رکھنا چاہیے، اگر کوئی رکھے گا تو اسے گناہ ملے گا۔ 2 اور 3 ماہ رمضان کو سفارش کی گئی ہے، آداب میں بتایا گیا ہے کہ ان 2 دنوں میں آپ روزے نہ رکھو، اور پہلے 3 شوال کے 3 دن جو ہے ان میں آپ روزے نہ رکھیں، پھر 3 بعد یعنی 4 سے لے کر 9 تک 6 روزے رکھنا بہت بڑا مستحب عمل ہے۔ یعنی کیا مطلب ہے، ماہ رمضان گزرا تھا نا، ہم روزے کی کیفیت کو دوبارہ سے محسوس کرنا چاہتے ہیں، کب سے؟ 4 شوال سے لے کر 9 شوال تک، یہ 6 دن کیوں بلا؟ آئیے ذرا اس کو پڑھتے ہیں کہ یہ 6 دن دوبارہ روزے کیوں رکھیں گے ہم، تو پورا ٹیکسٹ پڑھتے ہیں۔ 6 روزے ماہ شوال کے رکھنا، تو جیسا کہ فقہا نے شوال کی 4 سے 6 تک روزے رکھنے کو مستحب قرار دیا ہے۔ اگر سیستانی صاحب کے مقلدین پڑھ سکتے ہیں، جب وہ جائیں گے مستحب روزوں کی فہرست میں تو وہاں آپ دیکھیں گے کہ 4 سے 6، سوری 4 سے 9 تک تھا، یہ 4 سے 6 غلط لکھا ہوا ہے، یہ 4 سے 9 ہے ان کا۔ تو میں بلکہ ابھی اس کو بھی ٹھیک کر دوں تاکہ یہ غلطی جو ہے وہ آپ کے ساتھ خدا نخواستہ یہاں پہ ریکارڈنگ میں اس طرح سے نہ آئے، اور ہم اس کو فوری طور پر درست کر دیں۔ سو میں ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کروں کہ یہ جو روزے مستحب ہیں، یعنی ایک تو یہ ہے کہ چونکہ روزے چلے گئے تھے تو ہمیں ایک اپرچونٹی مل رہی ہے کہ نہیں، روزے چلے نہیں گئے، اب بھی رکھ سکتے ہو، اور بہت بڑے ریکمینڈڈ روزے رکھ سکتے ہو۔ اچھا، ماہ رمضان کے بعد پہلا ریکمینڈڈ روزہ کون سا ہے؟ یہ 6 روزوں کا ایک پیکج ہے جو 4 سے لے کر 9 تک ہے۔ یہ 4 کا بھی چونکہ شامل کریں گے تو 9 تک 6 روزے بنتے ہیں۔ سو ابتدائی 3 دن روزے رکھنا ممنوع ہے کیونکہ وہ افطار کے ایام ہے، اور وہ ممنوع کی میں نے ڈیٹیل آپ سے شیئر کر دی ہے۔ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے محمد ابن ابی بکر کی طرف روانہ کیے گئے ایک خط میں لکھا تھا کہ میرے آقا و سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ من صام شہر رمضان ثم صام 6 ایام من شوال فکأنما فَكَأَنَّمَا صَامَ السَّنَةَ، یعنی جس نے ماہ رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو وہ ایسا ہی ہے جیسے پورے سال کے روزے رکھے ہوں اس نے۔ تو ابھی تک تو ہم 1 مہینے کے روزے رکھ رہے ہیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم پورے سال کے روزہ دار بن جائیں
तो फिर रिवायत में और मुख्तलिफ रिवायात हैं, छठे इमाम से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत आपने बाजुबान अमीरुल मोमिनीन सुन ली है। बहुत ज़्यादा तादाद में ये रिवायात मौजूद हैं कि जिसमें यह कहा गया कि अगर आप चाहते हैं कि आप एक महीने के नहीं पूरे साल के रोज़ादार बने तो माह शवाल के 6 रोज़े रखिए। उससे एक तो ये होगा आपकी माह रमज़ान की रूटीन को वापस बार बार एक्सपीरियंस करने का मौका मिलेगा, और आप इंशाअल्लाह ताला अच्छा फील करेंगे। और माह रमज़ान के बाद का लाहे अमल जो है वो इसी तरीके से आपको माह रमज़ान की यादों को ताज़ा करता रहेगा। दूसरा फायदा ये होगा कि इससे पूरे साल के रोज़ों का सवाब आपको मिलेगा, आप एक पूरे साल के रोज़ादार करार दिए जाएंगे। सो एक लाहे अमल तो इंशाल्लाह हमने ये तरतीब देना है कि हम इंशाल्लाह इसको अ, कोशिश करेंगे और इंशाल्लाह रखेंगे, और अगर हमने ये कर लिया तो बहुत बड़ी सादत। दूसरी चीज, कुरान की तिलावत करना माह रमजान में बहुत बड़ा अमल था, मगर बाद में भी तो कुरान की तासीर है और कुरान की तिलावत करने को जरूरी करार दिया गया है। मोमिन के लिए तो हर रोज 50 आयात की तिलावत करना उसके मोमिन होने की निशानी करार दिया गया है। तो माह रमजान के बाद भी मुझे अभी से ये रेजोल्यूशन पास करना है, ये ताहद करना है, ये वादा करना है अपने आप के साथ कि मैंने माह रमजान के बाद भी तिलावत कुरान की इस आदत को जारी रखना है, ताकि माह रमजान के बाद उसकी बरकतें मेरी जिंदगी में बाकी रहें, राबता टूटे नहीं, राबता बरकरार रहे। सो माह रमजान में कुरान से स्क्रीन जो शेयर ताल्लुक कर दें बनना, डॉक्टर साहब। उसे रोजाना। स्क्रीन शेयर नहीं हो रही। अच्छा, आई एम सॉरी, स्क्रीन शेयर नहीं हो रही जी, मैं वो तस्हीह की और उसके बाद मैं भूल गया। जी। सो दूसरी चीज जो माह रमजान के लाहे अमल के तौर पे हम इंशाल्लाह अपने एक अहदनामे में लिखेंगे, एक वादा करेंगे अपने आप से कि हमने तिलावत कुरान की इस इंशाल्लाह आदत को, इस जो डेवलप की हुई है, हमने जारी रखना है। और मोमिन की निशानी के तौर पर कम अज कम 50 आयात पढ़नी है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तालीम और कुरान का जो तरीका था, 10 10 आयात को समझते चले जाना है, और वो सारी बातें जो हमने किताब खुदा में पढ़ी थी, तो हमने इंशाल्लाह अभी से यह लाहे अमल बना लेना है कि ये माह रमजान के बाद मेरी इस रूटीन में कोई तब्दीली नहीं आएगी। तो इससे क्या होगा, माह रमजान के बाद हम उन असरात को महसूस करेंगे, उन बरकतों को अपनी जिंदगी में महसूस करेंगे जो माह रमजान में हमारी जिंदगी में मौजूद थी। तीसरी चीज जो हम खास तौर पे माह रमजान के असरात को आगे कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी पूरी जिंदगी में, वो ये है कि माह रमजान के बाद भी रात के वक्त तहज्जुद की नमाज को अपना मामूल बनाना। हम इन दौरान चूंकि सहरी की टाइम जागते थे, हमारी आदत बन चुकी है सहरी की टाइम आंख खुलने की, और आपको मालूम है कि ये अगले चंद दिन तक माह रमजान के बाद खुद ब खुद आंख खुलती रहती है। तो हमने इस आदत को बरकरार रखना है, हमने इस अच्छी सुन्नत को आगे जारी रखना है। ये जो हमारी आदत बनी हुई थी नमाज तहज्जुद की, और वो मैं इस पे ज़ाहिर है वक्त ऑलरेडी, कहा गया है कि अगर आप चाहते हो कि दुनिया मिले, नमाज तहज्जुद पढ़ो। चाहते हो कि आखिरत मिले, नमाज तहज्जुद पढ़ो। चाहते हो कि दुनिया भी मिले, आखिरत भी मिले, तो यही नुस्खा है, नमाज तहज्जुद पढ़ो। तो इंशाल्लाह इस नमाज तहज्जुद को हमने अपना मामूल बनाना है, ताकि माह रमजान की बरकतें जारी रह सके। इसी तरीके से नमाज तहज्जुद के अलावा जो दीगर इबादत की हमने कुछ आदत अपना ली थी, बर वक्त शायद हम नमाज पढ़ रहे थे, अव्वल वक्त में पढ़ रहे थे, नवाफिल की हमरा पढ़ रहे थे, कुछ दीगर और नफली इबादतों का एहतमाम करना शुरू कर दिया था, तिलावत कुरान था, जिक्र था, अज़कार था, ज़्यादातर हमारी ज़ुबान पे कोई ना कोई जिक्र जारी रहता था। तो माह रमज़ान का ये जो सुकून था, ये जो लज्जत थी, इसको इंशाल्लाह हमने जारी रखना है। और हमने माह रमज़ान, पोस्ट माह रमज़ान लाहे अमल में इंशाल्लाह इसको दर्ज करना है, और हमने इस पे अपना जहन बनाना है इंशाल्लाह कि इस बात को हम कंटिन्यू रखेंगे, कि माह रमज़ान के बाद ख़त्म नहीं होगा हमारी ज़िंदगी से। अगली बहुत मुहिम चीज़ यह है कि हम माह रमज़ान के बाद भी अयालुल्लाह की कफालत और मदद को जारी रखेंगे। गरीब को माह रमजान के बाद भी भूख लगती है, और महरूम माह रमजान के बाद भी अपनी महरूमियों के हाथों रोज डसा जाता है। ऐसा नहीं है कि गरीब सिर्फ माह रमजान में भूखा होता है, महरूम जो होता है वो माह रमजान में ही अपनी महरूमियों का शिकार होता है। नहीं, गरीब माह रमजान के बाद भी भूख से बिलखता है, और महरूम जो है माह रमजान के बाद भी अपनी महरूमियों के हाथों रोज जख्मी हुआ जाता है और डसा जाता है। तो इसको हम माह रमजान के बाद इस हयालुल्लाह को, अल्लाह के कुंबे को भूलना नहीं है। ये जो कितनी अच्छी आदत बनी थी माह रमजान में, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हलाल रोजी रिज्क से गरीबों की तरफ राशन जा रहा था, इफ्तार पैकेजेस जा रहे थे, उनके घर के लिए किचन आइटम जा रहे थे, और उनके वॉलेट में जो है वो पॉकेट मनी जा रही थी, और ये सारी चीज़ें हमारे घरों से रवाना हो रही थी। तो गरीब का
گھر ماہ رمضان کے بعد بھی ویسا ہی ہوتا ہے، محروم کی زندگی ماہ رمضان کے بعد بھی ویسی ہی ہوتی ہے، بلکہ ماہ رمضان کے بعد اور زیادہ مشکل ہوتی ہے۔ اب ان کی طرف متوجہ ہونے والے لوگ کم ہو جاتے ہیں۔ مجھے اور آپ کو انشاءاللہ ہم نے جو ماہ رمضان کا لائحہ عمل اس دفعہ ترتیب دینا ہے، اس میں یہ ہم نے حتماً یہ نقطہ نوٹ کرنا ہے اور اس کو جاری رکھنا ہے کہ استنزل الرزق من السماء بالصدقہ، چاہتے ہو کہ تمہارے رزق میں اضافہ ہو تو عیال اللہ کو مت بھولو، ان کی مدد جاری رکھو اور ان تک اپنی تعاون کی مختلف صورتیں پہنچاتے رہو، جس کو انشاءاللہ ماہ رمضان کے بعد بھی جاری رکھیں گے۔ یہ احساس اگر روزہ دار کے دل میں پیدا ہو جائے کہ غریب کو ماہ رمضان کے بعد بھی بھوک لگتی ہے، محروم کی محرومیاں ماہ رمضان کے بعد بھی باقی رہتی ہیں، اگر یہ احساس روزہ دار کے دل میں پیدا ہو جائے تو وہ ماہ رمضان کے بعد بھی کنبہ پروردگار سے غافل نہیں ہوگا، اور وہ ایسے افراد کی مدد اور تعاون کر کے ماہ رمضان کی برکتوں کے سلسلے کو اپنی زندگی میں جاری رکھ سکتا ہے۔ ایک کام تو یہ ہے جس کو ہم نے کرنا ہے۔ نمبر 5 جو آ رہا ہے ہمارے پاس، بڑا مہم کام ہے، وہ کیا ہے؟ ماہ رمضان کے افضل ترین کام یعنی گناہ چھوڑنے کی مشق جاری رکھنی ہے۔ یہ صرف ماہ رمضان کا افضل ترین کام نہیں تھا، آپ خود سوچئے جو ماہ رمضان میں سب سے افضل کام ہے وہ عام مہینوں میں کتنا افضل ہوگا؟ جو نیکیوں والے مہینوں میں سارے نیکیوں کا سردار بن رہا تھا جو عمل، وہ عام مہینوں میں کیسے نیکیوں کا سردار بنتا ہوگا؟ جو ہم نے پریکٹس کی تھی کہ ہم نے اس مہینے کا افضل ترین کام انجام دینا ہے، یعنی گناہ چھوڑنا ہے، اس مشق کو، اس ایکسرسائز کو ہم جاری رکھیں گے۔ ماہ رمضان کے افضل ترین کام یعنی گناہ چھوڑنے کی مشق جاری رکھی جائے ماہ رمضان کے بعد بھی، وگرنہ ماہ رمضان کی منفعت زائل ہو جائے گی۔ اگر ہم گناہ نہ چھوڑے تو ماہ رمضان کی نیکیاں تو ایٹ رسک آ جائیں گی۔ ماہ رمضان میں ہم نے عبادت و ریاضت اور دعا و مناجات کے ذریعے در خدا سے خوب لو لگائی اور بہترین اجر و ثواب کمانے کی کوشش کی، اور ایک بہترین ذخیرہ جمع کیا ہم نے نیکیوں کا۔ کسی عاقل کے پاس جب کوئی اچھا ذخیرہ جمع ہو جائے تو وہ اس کو آگ نہیں لگاتا۔ کوئی جب اپنی نیکیاں اکٹھی کر لے تو پھر اس کے بعد گناہ نہیں کرتا۔ سو ماہ رمضان کے بعد ہم نے اپنے اس مانوی اور روحانی ذخیروں کو ان آفتوں سے بچانا ہے جو اس کو راکھ کر سکتے ہیں۔ اتنی نیکیاں اکٹھا کرنے کے بعد میں نے اور آپ نے اگر گناہ کر دیا نا تو کیا ہوگا؟ آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان پڑھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا من قال سبحان اللہ غرس اللہ لہ بہا شجرۃ فی الجنہ، کسی نے سبحان اللہ کہا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیتا ہے۔ یہ حدیث طویل تھی، آپ نے دیکھا میں نے آگے ڈاٹس ڈالے ہیں، چند اور ذکر کی بھی باتیں تھیں۔ جس نے لا الہ الا اللہ کہا اس کا بھی جنت میں درخت لگتا ہے، جس نے اللہ اکبر کہا اس کا بھی جنت میں درخت لگتا ہے۔ جب یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ سبحان اللہ کہنے سے جنت میں ایک درخت لگتا ہے، فقال رجل من قریش، یہ سن کر قریش کے ایک آدمی کھڑا ہوا اور اس نے سوال کیا، یا رسول اللہ ان شجرنا فی الجنت لکثیر، کہ یا رسول اللہ پھر تو جنت میں ہمارے بہت سے درخت ہوں گے۔ قال نعم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں بالکل ایسا ہی ہے، ولیکن ایاکم ان ترسلوا علیہا نیرانا فتحرقوہا، لیکن خبردار اس چیز سے ڈرنا کہ تم یہاں سے ان پر آگ بھیج کر انہیں جلا نہ دو۔ نیکی وہاں درخت بنتی ہے، گناہ وہاں جا کر آگ بنتا ہے۔ ماہ رمضان میں بڑی نیکیاں اکٹھی کی ہیں، ماہ رمضان کے بعد اگر گناہ کیا تو وہ کیا کام کرے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے وہاں جا کر آگ لگا دے گا، ان ساری نیکیوں کو جلا دے گا۔ تو ہم نے کیا کہا ہے؟ کسی عاقل کے پاس جب کوئی اچھا ذخیرہ جمع ہو تو وہ خود اس کو آگ نہیں لگاتا، اپنے ہاتھوں اس کو آگ نہیں لگاتا، بلکہ اس کو آگ لگنے ہی نہیں دیتا۔ تو انشاءاللہ ماہ رمضان میں ہم نے جو لاہ عمل آئندہ کے لیے طے کرنا ہے کہ ماہ رمضان کی نیکیوں کی پروٹیکشن کرنی ہے، ہم نے اس ذخیرے کو بچانا ہے، محفوظ رکھنا ہے۔ اور وہ کیسے ہوگا؟ کہ وہ گناہ چھوڑنے کی مشق جاری رکھنی ہے، گناہ نہیں جانے دینا ان نیکیوں تک، تاکہ وہ خدا نخواستہ جل کر راکھ نہ ہو جائیں، اور اگر کبھی بھولے سے ہو جاتا ہے فوراً متوجہ ہو کر توبہ کرنی ہے، پروردگارہ میں کر بیٹھا ہوں، میں نادم ہوں، پشیمان ہوں، اب نہیں کروں گا، تاکہ وہ گناہ و نیکیوں کو جا کر جلا نہ سکے انشاءاللہ تعالیٰ۔ رمضان اللہ کی ماہ رمضان اللہ کی نعمتوں اور رحمتوں سے بھرپور مہینہ ہے، اور اس کا اختتام بعض لوگوں کے لیے جذباتی، نفسیاتی اور روحانی چیلنج بن سکتا ہے۔ تاہم اگر ہم ماہ رمضان کی عبادات، روحانی کیفیت اور اجتماعی تعلقات کو باقی مہینوں میں بھی برقرار رکھیں تو ہم اس کے اثرات سے زیادہ دیر تک فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایک کوشش تھی، ایک کاوش تھی کہ میں اپنے آپ کو متوجہ کروں،
آپ کو متوجہ کروں، ہم نے اس مہینے کو الوداع کیسے کرنا ہے، اور اس مہینے کے اثرات ہم نے اپنے آنے والی زندگی میں کیسے باقی رکھنی ہے، کون سے چند ایسے کام اور عادتیں ہیں جو ماہ رمضان کے بعد کا لاہ عمل بن سکتے ہیں، اور جس سے ہم یہ برکتیں اور یہ رحمتیں اپنی پوری زندگی اپنے ساتھ محسوس کر سکتے ہیں، اور یہ برکتوں اور رحمتوں کا سلسلہ پوری زندگی ہمارے ساتھ انشاءاللہ جاری و ساری رہ سکتا ہے۔ دعائے خالق کے کائنات ہمیں انشاءاللہ تعالی اس مہینے کے صدقے میں ماہ رمضان سے بھرپور فائدہ اٹھانے اور ماہ رمضان کی برکتوں کو اور اس کے فائدوں کو باقی زندگی میں بھی جاری و ساری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز